يا علي مولى علي، يا علي مولى علي، يا علي مولى علي، يا علي مولى علي، يا ولي مشکل کشا آؤ مدد کے واسطے، ہم در علم نبی سے علم کا سامان لے، عزم میثم سے ملے سلمان سے ایمان لے، عرصہ غیبت میں کیا گئے فرض ہم یہ جان لے، جو نظر دو ہم امام کو پہچان لے، شہرت چاہیے، جو ہو مظلوموں کی حامی ایسی طاقت چاہیے، حوصلہ قاسم کا اکبر کی شجاعت چاہیے، حکمت کے لیے دل میں بھر دو روشنی اپنی مبادت کے لیے، حوصلہ دو حضرت ہو جد کی نصرت کے لیے، یا ولی اولاد دو ہم کو شہادت کے لیے، شام غریبا چھا گئی،
سوئے خیمہ آمدے یا پاچ دل دہلا گئی، پاچ دل دہلا گئی، آگ بڑھ کر آخری خیمے کے اندر آ گئی، کا انتظار غلبہ نصرانیت ہے اور یہودی انتشار، اٹھ نہیں سکتا کسی سے وقت کے خیمے گواہ، بھیج دو مولا علی پوتے کو دے کر ذوالفقار،